رزق کی پاکیزگی کا سامان کریں۔ اگر رزق پاک ہے تو دعائیں بھی قبول ہیں، اولاد بھی فرما بردار ہوگی، آخرت بھی ستری ہے۔ حضور نے فرمایا، ایک شخص لمبا سفر کر کے کعبۃ اللہ کے سامنے آیا، یمدو یدیہ، دونوں ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتا ہے، ومطعمہ حرام وملبسہ حرام ومشربہ حرام وغذی بالحرام، کھانا حرام کا، پینا حرام کا، لباس حرام کا، اور اللہ کے گھر کے سامنے ہاتھ پھیلا کے دعا مانگتا ہے۔ حضور فرماتا ہے، بتاؤ اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ دعاؤں کی قبولیت چاہتے ہو تو رزق پاک کرو۔ آج سود کی لعنت ہمارے معاشرے میں رچ بس گئی ہے، جبکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سود کا ایک درہم سکی ماں سے 70 مرتبہ زنا کرنے سے بھی برا ہے۔ یہ حدیث کی کتب میں موجود ہے، اور اللہ تعالیٰ نے سود خوروں کے ساتھ اعلان جنگ کیا۔ دو لوگوں کے ساتھ اعلان جنگ ہے، ایک اللہ کے ولیوں کا جو دشمن اور ایک سود خور۔ جس قوم کے ساتھ اللہ کا اعلان جنگ ہوگا، بتاؤ وہ قوم غالب آ سکتی ہے کسی کے اوپر؟ آج ہم کہتے ہیں ہمارے حوال کیا ہیں، تو ذرا دیکھیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ رشوت ہمارے معاشرے میں عام ہو گئی ہے۔ حضور نے فرمایا، رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں جہنمی ہیں، اور ملاوٹ آج معاشرے کا حصہ ہو گیا ہے۔ آج تو ہم چھوٹے بچوں کے دودھ اور دوائیوں میں بھی ملاوٹ کرنے سے باز نہیں آتے، اور حضور کا یہ فرمان کتنی عبرت ہے اس میں، من غشا فلیس منا۔ حضور نے فرمایا، جو ملاوٹ کرے اس کا ہمارے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں۔